भूखा रखा गया। भूखा रखने के बाद मौला को तकलीफ दी गई, मौला दरबार में आ गई। मामून से फरमाते मौला, फरमाते मामून क्यों बुलाया? कहता बादशाह को अफ्रीका के जंगलात से 40 शेर मंगवाए हैं मैंने। अंदरों दिल बोले थे बोलिया जी रियायता में आती नहीं रहती रात में चाहिए नहीं, दिल मजबूर करे थे फिर बोलिया जी मौला अफ्रीका के जंगलात से 40 शेर मंगवाए हैं मैंने, मैं खरीदना चाह रहा था, पता करना था किसकी नस्ल ठीक है किसकी ठीक नहीं। भरे दरबार में इसके शाने पे कायनात के इमाम ने हाथ रख के फरमाया अच्छा मामून तुम लोग भी नस्ल का ख्याल रखते हो? नहीं हो गई? अच्छा मामून तुम लोग भी नस्ल का ख्याल रखते हो? और बादशाह जी कहता बस मौला कभी कभी जानवर जो हुए खरीदने जो है लेने जो है तो नस्ल का ख्याल तो करना पड़ता है। मौला फरमाते चला देखे, समझो पूरी चला देखे। कहता नहीं मौला मैं नहीं चाहूंगा, जिंदगी है वैसे। मौला फरमाते पगले खरीदने तू नहीं, मैं देख तो लूंगा बताऊंगा किसे भाई ये ठीक है ये ठीक है। कहता नहीं मौला वो जंगल के शेर है, पता नहीं कितने दिन के भूखे हो, आप कुछ नहीं कहेंगे, आप तो इमाम है। तकलीफ ना दिया करो, गल समझ आवे तो पहले लम्बे जो बोलिया करो। और जगह मौला मैं नहीं जाऊंगा, वो जंगल के शेर है, पता नहीं कितने दिन के भूखे हो, आप तो ईमान है, आपको तो कुछ नहीं कहेंगे। पाका ने जिक्र दी कसम है, एक कुरान शेर तरह के बाबा है बड़ी कसम को नहीं शेर तरह के मैंने सारी रात खलो के बोलो तो मेरे जुमले की कीमत नहीं बढ़ती, फिर भी थोड़े प्यार से बुजुर्गों थोड़ी इज्जत वास्ते मैं गल करता पिया। मौला वो जंगल के शेर है, पता नहीं कितने दिन के भूखे हो, मुझे खा पी जाएंगे। मौला वैसे भी हमारी आपस में नहीं बनती, मैंने सुना है कि दरिंदा दरिंदे का दुश्मन होता है। जीवो हमारी आपस में नहीं बनती, मैंने सुना है कि दरिंदा दरिंदे का दुश्मन होता है, तो मैं नहीं जाऊंगा। मौला तो मत तू नहीं जाता तो मैं भी नहीं जाता। हाँ मुझे क्या जरूरत है, प्रोग्राम कैंसिल कर देते हैं। कहता मौला मैं यूं ना करूं, मैं चिड़ियाघर की छत पे चला जाऊं, मैं ऊपर से नीचे देखूंगा शेर में, आप जिस शेर की तरफ इशारा करेंगे मैं ले लूंगा। मौला फरमाते ठीक है मिट्टू शाह जी बंधन च नहीं होता, बंदा शिया के घर जमया तो शिया होवे ते सामने बैठा हो तो सुभान अल्लाह भी ना आ सके। मौला फरमाते चल यूं कर ले, ये बहुत बड़ा काफिला लेके चिड़ियाघर की छत पे गया। मेरे मौला चिड़ियाघर की तरफ चले, जिंदान बार ने दर खोला, इज्जत आले मोहम्मद की कसम है मेरा पहला कदम मेरे मौला का अंदर आया, 40 के 40 शेर सीधे अल्लाह के शेर के कदमों में। जेड़ा हुण नहीं बोलिया वो बोल ही नहीं सकता बेचारा। मेरे बुजुर्ग तेरा हाथ सलामत रहे, जीवो पे वसते रहे। 40 के 40 शेर सीधे अल्लाह के शेर के कदम। कोई तलवे छाट रहा है, कोई पांव छूट रहा है, कोई पांव पे आंसू बहा रहा है, कोई पांव पे सर रख के गिड़गिड़ा रहा है। 40 शेर थे मेरे मौला के कदमों पे। छत पे खड़ा था मामून, हालत क्या है मामून का चेहरा जर्द हो गया, आंखें उबल के बाहर आ गई, कब कपा रहा है मामून, कब कपा रहा है मामून। मेरे इमाम के कदमों पे थे 40 शेर। रजा बादशाह ने छत की तरफ देखा, देखकर मते मामून ये सारे शेर ठीक हैं, खरीद ले और कयामत तक याद रखना जो हमारे पाँव पे सर रख दे उसकी नस्ल ठीक होती है। जो हमारे जिंदगी बच्चे जीवन नस्ल जीवन जो हमारे पाँव पे सर रखते हैं उसकी नस्ल ठीक होती है। पता नहीं क्या ख्याल आया मेरे मौला को, ऊपर देख के फरमाते नीचे आ जा, नीचे आ जा। कहता बादशाह कहाँ आ जाऊं? इमाम फरमाता मेरे पास आके बैठ। कहता जी आपको तो कुछ नहीं कहेंगे, मुझे तो चीज फाड़ डालेंगे। कितनी दाद दोगे, दाद हो ही नहीं सकती। जुमले की दुआ करोगे थोड़ा पुत्र घर तक मैं भी दुआ करता जाऊंगा थोड़े हक विच। मौला फरमाते मेरे पास आ जा। कहता मौला मुझे तो चीज फाड़ डालेंगे। इमाम सीने पे हाथ मार कर फरमाते मैं इमाम इब्ने इमाम वादा करता हूँ जब तक तो मेरे पास बैठा रहेगा ये तुझे कुछ नहीं कहेंगे। और सिर्फ तेरी बात नहीं, हर दौर का तारीखी मुजरिम सिर्फ हमारे पास बैठने की वजह से बचता रहा है। बिना तारीख पढ़ी और उनको गाली समझ आई होगी ना। हर दौर का तारीखी मुजरिम थोड़ी खैर में थोड़ी जिंदगी से मेरी जिंदगी, हर दौर का तारीखी मुजरिम सिर्फ हमारे आस पास हमारे दाएं बाएं, तो मेरा जुमला ही दाएं बाएं, हमारे आस पास हमारे दाएं बाएं बैठने की वजह से बचता है। आज नीचे आ गया मामून। कहता मौला देखे ना ये शेर तो मेरे करीब आके मुंह भी खोल देता है।
مولا یہ مجھے کیسے آنکھیں نکال نکال کے دیکھتے ہیں. بس مولا پتہ چل گیا بھائی کس کی نسل ٹھیک ہے کس کی ٹھیک نہیں. اب چلتے ہیں. امام فرماتے ہیں کہاں جو ہے بیٹھا رہے کچھ نہیں کریں گے. جب حواس بحال ہوئے مامون کے ہوش آیا اسے کہتا مولا بڑی حیران کن بات ہے کیا ہوا. کہتا مولا جنگل کے شیر 40 شیر 10 دن کے بھوکے درندے انہوں نے آپ کچھ بھی نہیں کہا. کوئی تلوے چاٹ رہا ہے کوئی پاؤں چوم رہا ہے کوئی پاؤں پیاسو مارے انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا. جب اس نے بار بار کہا نا کچھ نہیں کہا. مولا فرماتا تو جانتا نہیں میں کہوں حق نے بنا دیا ہمیں قائم مقام کیوں رکھا ہمارے ہاتھ میں منہ تے ہاتھ رکھ پریکٹیکل کار قسم کھا نہیں بولنا ذرا ہاتھ ہٹے قسم ٹوٹے تے پھر بولی. مولا فرماتے حق نے بنا دیا ہمیں قائم مقام کیوں رکھا ہمارے ہاتھ میں سارا نظام کیوں. مامون کا تم کہو میں ان کو زبانیں عطا کروں یہ یا علی مدد نہ کہے میں امام کیوں. دوئے ہاتھ جا کے بولو اے نبی. جی وہ دعا لڑے ہو زندگیاں ہوں توڑی ہیں بچے جیون توڑے نسلہ جیون. حق نے بنا دیا ہمیں قائم مقام کیوں رکھا ہمارے ہاتھ میں سارا نظام کیوں. اگر تم کہو میں ان کو زبانیں عطا کروں یہ یا علی مدد نہ کہے یہ یا علی مدد نہ کہے تو میں امام کیوں. ایک سلام تو شعر پڑھیں. صلوات پڑھو گے. گر عالم ارواح میں اقرار نہ ہوتے گل اوکھی جے توجہ پوری کرے. اقرار کافیہ ہے الف اور رے کا کافیہ نہ ہوتے ردیف ہے یہ بار بار آئے گا. گر عالم ارواح میں یہ تو روحاں خلق ہوئی ہیں ادھر دی گل کرتا پیا. گر عالم ارواح میں اقرار نہ ہوتے پھر عالم امکان میں حقدار نہ ہوتے. شیعہ تے اس گل تے بولنا جیسا سی. میاں جی ایک لفظ ہے گلزار کروڑ بار سے سنے ہیں. آگ کا پھول بنتا گلزار بنتا. صادق شاہ جی آگ کا پھول بننا گلزار کہتا ہے. گر عالم ارواح میں اقرار نہ ہوتے جدے اندر ولا ہے وہ بولے باقی بے شک نہ بولیا جائے. گر عالم ارواح میں اقرار نہ ہوتے پھر عالم امکان میں حقدار نہ ہوتے. ہوتی نہ ولایت جو براہیم کے دل میں پھر آگ کے شعلے کبھی گلزار. میرے بزرگ پر ہاتھ سلامت رہے. جی وہ گجرات کھڑے ہوں زندہ باد. گر عالم ارواح میں اقرار نہ ہوتا. پوچھا کسی نے مولا علی نقی علیہ سے پوچھا کسی سے. نقی بادشاہ سے کسی نے پوچھا سائل نے مولا ابراہیم نبی تھا؟ میں نبی تھا. موسیٰ میں نبی تھا. اس نے کہا مولا دونوں نبی تھے دونوں رسول تھے دونوں میں فرق کیوں؟ فرماتے کون سا فرق؟ اس نے کہا مولا ابراہیم آگ میں بیٹھا تھا اور اطمینان سے بیٹھا تھا. آگ میں بیٹھا مسکرا رہا تھا. موسیٰ سے اللہ نے کہا اپنے ہاتھ کا عصا پھینک. اس نے پھینکا وہ سانپ بن گیا. موسیٰ ڈر کے پیچھے ہٹ گیا. اللہ کہہ رہا ہے موسیٰ پکڑ لے. موسیٰ پکڑتا نہیں ہے. وہ بھی نبی وہ بھی نبی وہ بھی معصوم وہ بھی معصوم. دونوں میں فرق کیوں ہے؟ وہ آگ میں مسکرا رہا ہے وہ اپنے ہاتھ کے عصا کو نہیں پکڑ رہا. فرق کیوں ہے؟ امام فرماتے ہیں چھوٹا سا امتحان تھا عبد عظیم کا. دل آئی دہا سے ڈر گیا رب کے کلیم کا. اور جو اطمینان آگ میں تھا ابراہیم کا ذاتی کمال کب تھا وہ در یتیم کا. بیٹھا تھا مطمئن جو وہ آتش کی جھیل میں آل نبی کا نور تھا صلب خلیل میں. ابراہیم کے صلب میں ہم 14 کا نور تھا اس لیے وہ اطمینان سے بیٹھا تھا مطمئن جو وہ آتش کی جھیل میں آل نبی کا نور تھا صلب خلیل میں. گر عالم ارواح میں اور چھڑ نہیں کیا. گر عالم ارواح میں اقرار نہ ہوتے پھر عالم امکان میں حقدار نہ ہوتے. ہوتی نہ ولایت جو براہیم کے دل میں پھر آگ کے شعلے کبھی گلزار. تھکے تھے نہیں نا گلزار نہ ہوتے. میاں جی ایک لفظ ہے اس ایک لفظ ہے اس دونوں بتا دیں. 5 سالوں کا نظر کر دیا 5 اسرے پر پڑھ لیں. اس اور اس دا ایڈا کمال انتخاب میں سنی نہیں ابھی تک جی میں استعمال ہو گیا.
ہوتی نہ ولایت جو ابراہیم کے دل میں، پھر آگ کے شعلے کبھی گلزار نہ ہوتے، ارے پڑھتے نہ اگر ناد علی حضرت نو بھی، اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ۔ سلامت رہے تو یہ تربیت سلامت رہے، پڑھتے جیوے پیا بابا جیوے پیا، پڑھتے نہ اگر ناد علی حضرت نو بھی، اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ ہوتے، اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ ہوتے۔ شیعہ بندہ بیٹھا ہوئے تو دا ہاتھ داد واسطے نہ ہوتے، صادق شرازی میرے منن جی نہیں ہوتا، اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ ہوتے۔ ارے اسلام تو اندر سے بناتا ہے بہادر، ہوتے جو مسلمان تو فرار نہ ہوتے۔ تواڈے بچے جیون، تواڈیاں نسلاں جیون، سارے ہاتھ آگے حیدری جی مواد والا لیا زندہ باد مٹو شاہ زندگی اور تواڈیاں مالک میرے بھائیوں دی نوکری قبول فرما۔ ہوتی نہ ولایت جو ابراہیم کے دل میں، پھر آگ کے شعلے کبھی گلزار نہ ہوتے۔ ایسا بزرگاں نال پیار کیتا ہے، پڑھتے نہ اگر ناد علی حضرت نو بھی، دا نہیں لایا، پڑھتے نہ اگر ناد علی حضرت نو بھی، اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ ہوتے۔ اسلام تو اندر سے بناتا ہے بہادر، ہوتے جو مسلمان تو فرار نہ ہوتے۔ یہ بزرگ نہ ہوندے، بزرگ نہ ہوندے، یہ جوان چہرے دے کمال ان کی بےتابی نہ سنتے ہوندے، شاید میں شعر چھڈ کے گھٹ ہو جاتا ہوں، شعر چھڈنا تھوڑے نال زیادتی بنتی ہے۔ ہوتے جو مسلمان تو فرار نہ ہوتے۔ اور مولوی 14 کی زیارت کا اگر شوق نہ ہوتا، ہم خلد میں جانے کو بھی تیار ہیں۔ بچے جیون دعائیں دینا دوڑے ہوئے تو کوئی خالی گھر واپس نہ جاتا۔ بھجن 14 کی زیارت کا اگر شوق نہ ہوتا، ہم خلد میں جانے کو بھی تیار نہ ہوتے۔ سارے بندیاں واسطے ہے ہی نہیں، کوئی توہین نہیں کرتا پیا میرے بزرگ، سارے بندے والا شعر ہی نہیں، تھوڑی توہین نہیں، بولتے سارے سنو پہ، کچھ خاص بندیاں واسطے وجودگی دیکھ کے میں ایک شعر پڑھنا چاہ رہا۔ ہوتی نہ ولایت جو ابراہیم کے دل